सैयद जाबिर जो मशरिक़ वुस्ता पर गहरी नज़र रखते हैं। इनके ख्याल में बशार अल-असद की अवाम में मकबूलियत की बड़ी वजह इनकी अमरीका और इसराइल खिलाफ सख्त मौक़िफ़ और अरब हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ है। सैयद जाबिर के मुताबिक अरब खित्ते का सबसे बड़ा मसला इसराइल है, जिसने फ़लस्तीन पर कब्ज़ा कर रखा है, और अरब अवाम किसी सूरत इसराइल और इसराइली नवाज हुकूमत को कबूल नहीं कर सकते। यही वजह है कि मिस्र और यमन में हुकूमत मुखालिफ तहरीकें कामयाब हुई, जबकि इसके बरक्स शाम में बशार अल-असद के खिलाफ अमरीकी और मगरबी साजिशें बेनकाब होती जा रही हैं। शाम की जो तारीख है, मसलन हिज़्ब बास पार्टी जो हाकिम है शाम में, हुक्मरान पार्टी है हाफिज़ अल-असद के ज़माने से, उसके बाद बशार अल-असद के ज़माने में, इसका जो मौक़िफ़ है हकीकत में ये वही मौक़िफ़ है जिसका ये ऐलान करते रहते हैं। यानी जो इन्होंने अपनी आईन में बनाया है उसी के मुताबिक ये चलता रहा है। इसने अरब हुकूक का हिफाज किया है। शाम ने इसराइल के ख़िलाफ़ जितनी जद्दोजहद की है उसमें सादिक है। शाम ने फ़लस्तीनी जितने मुकाविम या मुसल्ला ग्रुप या गैर मुसल्ला ग्रुप सबको उसने यहाँ पे पनाह दी है, उनकी हिमायत करते हैं कि इसराइल के ख़िलाफ़ शाम का मौक़िफ़ है। ज़ाहिर है अरबों के लिए सबसे बड़ा मसला मेरे ख़्याल में वो इसराइली और फ़लस्तीनी मसला है। बेशक अरब में अब चूँकि हम अरबों में रहते हैं, देखते हैं कि ये अरब भूख को तहम्मुल कर सकते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि अगर हम फ़लस्तीन के लिए कुछ कर सकें तो हमारी हर चीज़ उस पर कुर्बान है। ये एक ऐसा पहलू है, एक ऐसी खुसूसियत है जो हर अरबी में पाई जाती है। इस हवाले से अगर आप देखा जाए सूरिया या शाम जो है वाहिद मुल्क है जो इस हवाले से सबसे आगे है। The United States condemns in the strongest possible terms the abhorrent violence used by the government of Syria against its own people. शाम के खिलाफ अमेरिका समेत बेशतर साम्राज्यी ताकतें मुत्तहिद नजर आती हैं, जबकि दूसरी जानिब अरब हुकूक की अलमबरदार अरब लीग अपने चार्टर्ड के बरखिलाफ मगरबी पॉलिसीज पर मलपेरा होते हुए शामी हुकूमत के खिलाफ की जाने वाली साजिशों का हिस्सा बन रही है। लेकिन इसके बावजूद शाम की हुकूमत और इंतजामी ढांचा बदस्तूर मुनज़्ज़म है। दूसरी बात यह है कि शाम या सूरिया हुकूमत या यहाँ इस मुआशरे की जो साख्त है वो मुख्तलिफ है लीबिया से या तुनिस से या मिस्र से। यहाँ पे ईसाइयों की बड़ी तादाद मौजूद है, 8% ईसाई हैं। यहाँ पे अलवी भी हैं, 11-12% अलवी हैं, इस्माइली हैं, दुर्जी हैं, इसके अलावा शिया हैं, सुन्नी हैं। ये जो मुख्तलिफ फ़िरक़ों वाले यहाँ पे रह रहे हैं, मेरे ख़्याल में इनका जो आईन बना है या जिसके तहत ये काम कर रहे हैं, शायद ये आईन इनके लिए ज़्यादा मुनासिब है बजाय एक खालिस एक ऐसा आईन या ऐसा सेटअप जो इख़वानुल मुस्लिमीन ले आए। 1 साल से ज़्यादा अरसा हुआ अपोजिशन यहाँ पे काम कर रही है, मुसल्लह कार्रवाइयाँ भी कर रही हैं, लेकिन हुकूमत बिखर नहीं गई। हुकूमत में शकाफ पैदा नहीं हुआ और न आर्मी में शकाफ पैदा हुआ। ठीक है, चंद एक जुदा होते रहते हैं, लेकिन आर्मी की सेटअप अभी तक बहाल है, एजेंसियों की सेटअप अभी तक बहाल है और हुकूमत की शक्ल अभी तक बहाल है और न कोई वज़ीर अब तक यहाँ जुदा हुआ है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये सिर्फ ये नहीं है कि मुल्क अपनी क़ुव्वत के ज़रिए से जो है दबाया हुआ है माशरे को, बल्कि मानने वाले हैं इतने। ये जो माशरे मुज़ाहरे जो होते हैं दमिश्क में लाखों की तादाद में, तो ये भी बहरहाल ये नहीं है कि सारे जो है मुखालिफ हैं। बाज़ अपोजिशन का दावा है कि उनको बेजोर जो है उठाया गया है, ले आए हैं, मुज़ाहरे में उन्होंने शिरकत की है, लेकिन ये बात अगर आप 10% बंदों के बारे में कह सकें, लेकिन सबके बारे में तो आप नहीं कह सकते। पार्लिमानी इंतखाबात के कामयाब इनेकाद के चंद रोज़ बाद ही दमिश्क शहर के जुनूबी इलाके अलकराज में यके बाद दीगरे 2 बम धमाके हुए। इन धमाकों में 400 से ज़ायद अफराद जाम बहक और 800 के करीब जख्मी हो गए। ऐनी शाहिदीन ने सच टीवी को बताया कि पहला धमाका इस मकसद से किया गया कि लोगों का हुजूम जमा हो जाए, और इसी असना में थोड़ी देर बाद दूसरा धमाका हुआ जो कि जोरदार धमाका था। आप देख सकते हैं कि इस बम धमाके के नतीजे में जो एतराफ़ की ये बिल्डिंग्स हैं, अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके वो मनाजिर, ये वो बिल्डिंग्स हैं जो इस बम धमाके के नतीजे में मुतासिर हुए हैं और एतराफ़ की तमाम इमारतों के शीशे और दीवारें जो हैं वो घिर चुकी हैं। सूरत-ए-हाल इस कदर शदीद जो यानी शाहिदीन से हमारी बात हुई, उनका कहना था कि मेन उस मुकाम पर ये बम धमाका हुआ है, ये मुकाम जो है मेन शाहरा है जहाँ अमूमन ट्रैफिक
کا فلو بہت زیادہ ہوتا ہے. نشانہ بنایا گیا اس بلڈنگ کو جو حساس ادارے کی بلڈنگ تھی, تاہم خوش قسمتی کہیے کہ بلڈنگ کو جو ہے جو سامنے کا حصہ ہے وہ اس بم دھماکے کی زد میں آیا, تاہم اس بلڈنگ کے اندر کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. لیکن جو زیادہ تر جانی نقصان ہوا ہے وہ روڈ کے اس اطراف میں گزرنے والے عام لوگ جو ہیں اس بم دھماکے کی زد میں آئے ہیں. كلها من الارهاب هاي, وقت صار التفجير طلعت لهون عالم كلها شقفوا نطف, الواجهات كلها هرت هنيك, والبيوت تهدمت وشهداء بالبيوت, واولاد هون اولاد المدارس كلها نزلت بالارض, كلها تنتفت. صرت اسحب انا العالم من قلب السيارات. یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو دھماکہ ہے یہ دہشت گردوں کی طرف سے ہوا ہے, اور یہاں پر جو ہے ان کا یہاں جو کل دھماکہ ہوا ہے اس میں جو ہے بہت ساری گاڑیاں تباہ ہوئی ہیں اور لوگ جو ہیں بالکل راکھ بن گئے ہیں. اور ایک سکول بس بھی تھی, اس سکول بس میں کے اندر جتنے بھی بچے تھے وہ سب ہلاک ہو گئے ہیں. خواتین میں سے اگر کوئی بولنا چاہے. الارهاب هذول مسلحين الارهابيه اللي عم يفجروا هذول, يعني اليهود ما عملوا هيك. على شويه اطفال مين هو؟ يعني نحن عم نتفرج على التلفزيون, عم افكر حالي عم اتفرج على غزه. يعني اليهود ما عملت هيك, اطفال ماتت, نسوان ماتت, نسوان احترقت بالسيارات, اطفال ماتت. يعني عشو جايين عشو؟ بس بدي افهم, هذا اللي عم يجي يبعث يفجر عامل هذا زلمه مو زلمه, هذا حرام يكون على تم وشوارب ويقول انا زلمه, هذا طنط مو زلمه. الزلمه والكل معنى الكلمه هاي فلسطينيه عم تستنى الجامع الاقصى, عم يستنى مين يحرر, وعم ينادي للعالم وينادي للاسلام. وين العرب والاسلام؟ العرب والاسلام عم نقتل بعضنا هون, نحن عم نعمل رجال على بعضنا نحن هون. روحوا يحرروا فلسطين, عم يجوا لك شعورهم عن سوريا هي المستقبل الفلسطيني والعراقي وكله فاتحه قلبه للكل. فلسطينية هي السورية, هي ام المقاومة, هي الشريفة, هي العفيفة. بس كل الدول الخاينة غيرانة من سوريا, وغيرانة من رئيسها, وغيرانة من الشعب السوري, لانه صفت سوريا هي اللي ضامن المقاومة, هي اللي عم تدافع عن فلسطين. اس خاتون کی گفتگو جہاں تک میں سمجھا ہوں یہاں پر جس جذبات کا وہ اظہار کر رہی تھی, ان کا کہنا تھا کہ یہ ملک کے خیر خواہ نہیں ہو سکتے ہیں بلکہ ملک کے دشمن ہیں. یہ وہ بم کے ٹکڑے ہیں جو اس بم دھماکے میں استعمال کیے گئے تھے, اور جو تقریباً یہاں سے کتنا فاصلہ ہو, 100 میٹر کا فاصلہ ہے, وہاں سے یہ بم کے ذرات جو ہیں یہاں پر پہنچے ہیں. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنے وزنی یہ ہیں, اور اگر یہ انسانی جسم میں پیوست ہوئے ہیں تو ان کا کیا حال ہوا ہوگا. شامی حکام کا کہنا ہے کہ ان حملوں کے پیچھے غیر ملکی ہاتھ ملوث ہے. اس وقت ہم موجود ہیں سیرین فارن آفس کے باہر. ہم بات کریں گے ترجمان دفتر خارجہ ڈاکٹر مقدسی سے, جو صورتحال سیریا کے اندر پائی جاتی ہے گزشتہ کئی عرصے سے, خاص کر یورپ کی جانب سے جو دباؤ ہے سیرین گورنمنٹ کے اوپر اور بشار الاسد کے اوپر کہ وہ جو ہے وہ حکومت سے علیحدگی اختیار کریں. کیا واقعی ان کا یہ مطالبہ جو ہے وہ جائز ہے, یا پھر سیریا کے اندر جو عوام ہیں وہ سپورٹ کرتے ہیں بشار الاسد کی حکومت کو؟ دفتر خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر جہاد مقدسی نے سچ ٹی وی سے خصوصی گفتگو میں کہا کہ دمشق کے بم دھماکوں میں القاعدہ اور دیگر دہشت گرد گروپ ملوث ہیں. ایسے ثبوت و شواہد موجود ہیں جن میں امریکہ اور دیگر مغربی ممالک مسلح گروہوں کو کمک فراہم کر رہے ہیں. was supposed to be smuggled inside the Syrian territories to militarize more the Syrian street. So yes, there are countries, regional countries, remotely country, who are harboring terrorists, who are financing the Syrian street, arming the Syrian street. And I can give you more example. There are foreign ministers in some Arab countries who are saying publicly, yes, we have and we are militarizing the Syrian street and sending weapons. This is unhelpful. This is not helping Syria. This is pressuring Syria and make the crisis worse. What we want from all countries is to reach out to Syria and to help Syria to overcome this painful crisis. Unfortunately, there are countries still not convinced about doing this. اس وقت شام میں اقوام متحدہ کے مبصرین کے علاوہ عرب لیگ اور بین الاقوامی میڈیا کے نمائندے موجود ہیں جو شام کی سیاسی اور سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لے رہے ہیں.
so far, according to the peace plan of Mr. Annan, a bit less than 200 media outlets to come inside the country. And we have already accredited offices for media in Syria, like around 100. So these people are roving around the country, they are escorting the UN observer, they are seeing for themselves. Hopefully they will be as professional and as objective as we expect to reveal the truth and know the reality of the Syrian story. वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान डॉक्टर जहाद मक़दसी का कहना है कि शाम की हुकूमत कोफ़ी अन्नान के अमन मंसूबे को अमली जामा पहनाने का पुख्ता ज़म किए हुए है और ये तासुर इंतहाई गलत है कि शाम में किसी एक सियासी जमात की इजारादारी है। पार्लिमानी इंतखाबात में तमाम सियासी जमातों को मुकम्मल आज़ादी थी कि वो अपना इंतखाबी मुहिम चला सकें। We have achieved a new law, new legislation. We have removed the ceiling on the political life in Syria. It's no longer monopolized by any parties. There is a new law for political parties in Syria. There is a new law for peaceful demonstration in Syria. So this parliament, the new parliament, we have finalized yesterday the election. We hope that we have a parliament who is mostly representative of the Syrian aspiration. We don't want to see angry Syrian in the street. Instead of being angry, you can go to your deputy who really represent your interest at the parliament, and this deputy will communicate your anger, your agony to the government. So that's why having a mosaic parliament where opposition, patriotic opposition, and government and independent are operating rightly, this is in Syria's best interest. This is not the end. We will be having a new government also. Hopefully it will reflect the dimension, the spectrum of the new Syrian political life. शाम में बशार अल असद की हुकूमत के खात्मे के लिए अमेरिका और यूरोप अक़वाम मुत्तहिदा के जरिए शामी हुकूमत पर दबाव बढ़ाना चाहता है। रूस ने सलामती कौंसिल में अपना मौक़िफ़ देते हुए कहा था कि मग़रिबी ममालिक शाम में उस इनक़लाब के जरिए हुकूमत बदलना चाहते हैं जिसकी पुष्टपनाही वो खुद कर रहे हैं, जबकि चीन का मौक़िफ़ है कि शाम पर इस तरह दबाव डालने से वहाँ तफ़र्क़ा और बढ़ेगा और ये मसले के हल में किसी तरह मददगार साबित नहीं होगा। सलामती कौंसिल में अरब लीग की करारदाद पर पाकिस्तान समेत सलामती कौंसिल के 13 अरकान ने हक में वोट दिया था। हमने शाम में अपनी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए शाम में पाकिस्तानी सिफारतखाने से राब्ता किया और पाकिस्तानी सफीर से मुलाकात की ख्वाहिश जाहिर की। मुलाकात तय होने के बाद हम पाकिस्तानी सिफारतखाना पहुंचे, जहां हमारा इस्तकबाल हाल ही में तैनात होने वाले पाकिस्तानी सफीर वहीद अहमद ने इंतहाई गर्मजोशी के साथ किया। गैर रस्मी गुफ्तगू के बाद वहीद अहमद से पाकिस्तान और शाम के ताल्लुकात पर बातचीत हुई। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं सीरिया में पाकिस्तान के एम्बेसडर वहीद अहमद। इनसे बात करेंगे सीरिया और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं उस पर इनकी क्या पेशरफ्त है और उन्होंने क्या पॉलिसीज़ अपनाई हैं कि दोनों ममालिक के अवाम को एक दूसरे के करीब लाए और ख़ासकर सकाफ़त और तिजारत के हवाले से क्या इनकी पॉलिसीज़ हैं। हमारे जो नुमाइंदे थे उनकी जानिब से सीरियन के हवाले से जो करारदाद आई थी उस पर अगेंस्ट पे वोट दिया था, उसके बाद कोई ताल्लुकात में खिंचाव पाकिस्तान और सीरिया के अंदर कोई पेश आई, कोई मुश्किलात? देखिए, पाकिस्तान और सीरिया के ताल्लुकात में एज सच मैंने खिंचाव कहीं भी नहीं देखा है और उसमें अंडरस्टैंडिंग हम दोनों मुल्कों के दरमियान इजाफ़ा हुआ है, बल्कि तो तकरीबन उसी दौरान मेरी आमद भी होती है, तो मैं भी यहाँ आता हूँ तो एक लिहाज से इनके लिए एक बड़ी सेटिस्फेक्शन का वो मुकाम है इनके लिए कि ये अप्रिशिएट भी करते हैं कि पाकिस्तान एम्बेसडर आया है, जबकि कई एम्बेसडर सिक्योरिटी वजह से छोड़ के चले गए। अमन अमान के हवाले से जो सूरत हाल है, उसके अलावा जो बैनुल-अक़वामी पाबंदियाँ जो है सीरिया पर लगाई गई हैं, एज एम्बेसडर पाकिस्तानी आप यहाँ पर दोनों ममालिक के जो तिजारत है उसको मज़ीद फ़ाल करने में क्या किरदार अदा कर रहे हैं? ये पाबंदियाँ एक हकीकत हैं इनकी इस मुल्क के ऊपर लगी हुई हैं और तिजारत के रेफरेंस से मैं ये कहूँगा कि इस पर इनके असरात का होना लाजिम है और ये होंगे, क्योंकि ख़ास करके LC का खुलना और जो ट्रांसफ़र ऑफ मनी जो है उसके रेफरेंस से जो प्रॉब्लम्स हैं वो बिज़नेस कम्युनिटी को रिज़ॉल्व करनी है। लेकिन ये पाबंदियाँ एक लिहाज से एक अपॉर्चुनिटी भी प्रोवाइड करती हैं सीरियन बिजनेसमैन के लिए कि वो दूसरे एवेन्यूज़ की तरफ देखें। सीरियन बिजनेसमैन जो है वो ट्रेडिशनली वेस्ट की तरफ देखता रहा है, क्योंकि करीब भी हैं यूरोप के इस लिहाज से, लेकिन अब ये पाबंदियाँ इनके लिए
ایک اپارچونیٹی ہے کہ وہ دوسرے ایونیوز کی طرف دیکھیں. پاکستان اس میں ایک ہے. سیریا کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ جو ان کی ذریعہ معاش ہے وہ زراعت پر زیادہ انحصار کرتے ہیں، اور خاص کر ہم پاکستان کی بات کریں تو وہاں پر جو شعبہ زراعت کا رہا ہے وہ خاصا ابتری کی طرف جا رہا ہے. تو گندم اور چینی کی جو شارٹیج پاکستان میں ہے اس لحاظ سے کیا جو ہے یہ سوٹیبل ہے کہ ہم یہاں سے اس کو امپورٹ کریں؟ انہوں نے بڑی خوبصورتی سے ٹیکنالوجی کا استعمال کیا ہے، جس سے اسپرنکلر سسٹم، واٹر کو پائپ سے ڈرپ سسٹم، اور دوسری طریقے سے انہوں نے یوز کیے ہیں جس ٹیکنالوجی کو انہوں نے اور پورا عام کیا ہوا ہے. یعنی یہ ٹیکنالوجی ان کے گھروں کے گارڈنز میں بھی نظر آتی ہے. تو اس لحاظ سے یہ وہ چیز ہے جس کو ہم ایک لحاظ سے اس ایکسپیرینس کو پاکستان میں بھی ہمارے بہت سارے ایسے علاقے ہیں جو کہ پوٹھوار کا ریجن ہے، ہمارا بلوچستان کا ریجن ہے، جس میں یہ آرچرڈس کے ریفرنس سے اور ایگریکلچر کے ریفرنس سے یہ جو ٹیکنیک ہے اس کو عام کر سکتے ہیں. کلچر کے حوالے سے اگر ہم بات کریں کہ کسی حد تک مماثلت پائی جاتی ہے پاکستان اور سیریا کے درمیان، تو ایز اے ایمبیسڈر کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ممکن ہے کہ دونوں ممالک کو مزید قریب کیا جا سکتا ہے، اور اس کا واحد ذریعہ ایک ثقافت ہے؟ پاکستان اور سیریا کے درمیان میں لیڈرشپ لیول پہ کوئی مطلب بہت اچھی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوئی ہے. جہاں تک پاکستان اور سیریا کے درمیان لوگوں کی حد تک تعلق ہے تو وہ بھی اگر ہمیں ایک بازار میں یا ایک عام شہری عام حیثیت سے جب میں بازار میں یا کسی دکان پہ یا کسی جگہ پہ پھرتا ہوں یا نظر آتا ہوں یا میں جاتا ہوں تو جو بھی تھوڑی بہت میری عربی کی صلاحیت ہے اس سے وہ لوگ بڑے خوشی کا اظہار کرتے ہیں کہ پاکستانی ہے اور پاکستان امبیسڈر ہے یا پاکستان کا یہ رہنے والا ہے، پاکستانی باشندہ ہے، اس کو بڑی خوش آمدید کہتے ہیں اور بڑے فراخ دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں. تو ایک لحاظ سے تو گڈ ول جو بٹوین دا ٹو پیپل ایگزسٹ and it is wonderful. بہت شکریہ، آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمیں ٹائم دیا. دمشق جمہوریہ شام کا دارالحکومت اور دنیا کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک ہے. اسے الشام بھی کہا جاتا ہے. یہ شہر اپنے اندر قدیم تہذیبوں کے رنگ سموئے ہوئے ہیں. دمشق آنے سے پہلے ہم نے اس شہر کے بارے میں بہت کچھ پڑھا تھا، لیکن کتابوں میں لکھی ہوئی باتوں کو قریب سے دیکھنے کا ایک ایسا تجربہ ہے جسے الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. اگر بات کی جائے تاریخ دمشق کی تو زمانے قدیم میں یہ شہر آرمینی، آشوری اور اہل فارس کے زیر تسلط رہا. 62 قبل مسیح میں یہ رومی سلطنت کا صوبائی مرکز بنا اور 333 قبل مسیح میں سے سکندر اعظم نے تسخیر کیا. 635 عیسوی میں اس شہر پر اسلامی پرچم لہرایا گیا. یہ بازار حمیدیہ ہے. یہ دمشق کا سب سے بڑا اور معروف بازار ہے. یہ وہی بازار ہے جہاں آج سے کوئی 1400 برس قبل بعد از شہادت حضرت امام حسین علیہ السلام اور ان کے رفقا کی شہادت کے بعد شہدائے کربلا کے خانوادے کو اونٹوں پر لایا گیا. یہ موجودہ مسجد اموی اور سابق درباری یزید کا بیرونی حصہ ہے. یہ سابق محل کا بیرونی اور مرکزی دروازہ ہے. محل کے زیادہ تر محراب و در منہدم ہو چکے ہیں اور در و دیواروں پر صدیوں کے اثرات واضح ہیں، مگر اس حصے کو اس کی اصل صورت میں برقرار رکھا گیا ہے. یہاں پر تاریخ میں دلچسپی رکھنے والے بہت سے غیر ملکی سیاح نظر آتے ہیں. مسجد عموی دمشق کی سب سے قدیم عبادت گاہ ہے. اسے 3000 سال پہلے آرمینین دور میں تعمیر کیا گیا. عیسائیت کے دور عروج میں اس کے میدانی حصے میں ایک چرچ بنایا گیا. 635 عیسوی میں جب اسلامی دور آیا تو مسلمانوں نے اس کے مشرقی حصے میں مسجد تعمیر کی. 70 سال تک مسلمان اور عیسائی مسلسل ایک ساتھ اپنے اپنے حصوں میں عبادت کرتے رہے. بیت المقدس کے بعد مسجد عموی ہی ایک ایسی جگہ ہے جو یہودی، عیسائی اور مسلمان تینوں مذاہب کے پیروکاروں کے لیے مساوی طور پر متبرک حیثیت کے حامل ہے. دمشق عالم اسلام کے ان مقدس شہروں میں سے ایک ہے جہاں اسلام کی کئی ایک عظیم ہستیاں محو خواب ہیں.
انہی عظیم ہستیوں میں معرکہ کربلا کی عظیم خاتون حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ کا روضہ مبارک بھی واقع ہے۔ یہ دمشق سے تقریباً 15 کلومیٹر کے فاصلے پر زینبیہ نامی بستی میں واقع ہے۔ یہ بستی پہلے راویہ کہلاتی تھی، لیکن بی بی زینب کے روزے کے باعث زینبیہ کہلانے لگی۔ دن کے کسی بھی پہر میں یہاں آئیں تو یہ جگہ عموماً زائرین سے بھرا ہوا ملتا ہے۔ ہر رنگ، نسل اور مسلک کے لوگ یہاں آ کر اپنی عقیدت کا اظہار کرتے نظر آتے ہیں۔ بحر روم کے مشرقی ساحل پر واقع شام کی سرزمین کے ہر قدم پر ایک تاریخ موجود ہے۔ اسے دنیا کے مختلف تہذیبوں کے ملاپ کی سرزمین اور مشرق و مغرب کے درمیان ایک پل کی حیثیت بھی حاصل ہے۔ شام کے اس دورے میں جہاں ہمیں شام کی اصل سیاسی صورتحال اور مغربی میڈیا کی جانب سے پیش کیا جانے والا تاثر کو قریب سے جانچنے کا موقع ملا، وہیں ہزاروں سالوں پر محیط شام کی تہذیب، تمدن اور ثقافت کے حوالے سے آگاہی بھی حاصل ہوئی۔